बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों में बहुत कम लोग हैं जो बर्फ़बारी देखने के लिए पहाड़ों पे जाते हो। गर्मियों में तो सभी को जाने का शौक़ होता है क्योंकि गर्मी से बचने के लिए, लेकिन बाज़ को जुनून होता है। जैसे रात को सख्त सर्दी हो तो कुछ लड़कियाँ या बहुत थोड़े से लड़के आइसक्रीम खाने के भी मुतमन्नी होते हैं, यानी उनका दिल चाहता है कि ये एक्टिविटी, बाद में बीमार हो जाए तो अलग बात है, फिर भुगतते हैं दोनों। लेकिन बर्फानी दिनों में और सख्त सर्दी के दिनों में पहाड़ों पे जाना एक मुश्किल अमर होता है। इवन होटल बंद होते हैं और जो लोग वहाँ पहाड़ों पर रहने वाले वो मैदानों में उतर आते हैं। इन दिनों जब पहाड़ों पे बर्फ़ जमी हुई हो और कोई फिर भी हिम्मत करके चढ़ जाए और वो नीचे देखे तो दूर तक ऐसे लगता है जैसे कपास बिछी हुई हो। और अगर कभी आप कलाम गए हों, ये मदियन से आगे, स्वात और मदियन से आगे, तो जिन दिनों हम यूनिवर्सिटी में थे हमारा एक ट्रिप गया था और वहाँ हमने ज़िंदगी में पहली दफ़ा बर्फ़ देखी इतनी वाफर मिकदार में। नहीं, ऐसा था जैसे खेतों में बर्फ़ उगी हुई हो और पहाड़ भी थे, लेकिन जो उसके दरमियान की वादियाँ होती हैं वहाँ हमने उससे जो आइसमैन बनाए और बाद लोग उसके रीछ बनाते हैं, कोई ना कोई शक्ल बनाते हैं। एक दो दोस्तों पे, उनके जो करीबी दोस्तों ने बर्फ़ के गोले उठा उठा के मारे। बड़ा कंपोज्ड और शाइस्ता और शरीफ नफ्स थे, लेकिन हमने पहली दफ़ा उनको उस बर्फ़बारी के मज़े लेने की बजाय उस पर सख्त रद्दअमल करते देखा। यानी अब इतने साल बीत गए पर उनमें से एक आदमी ने तो अब्यूज़ भी कर दिया, गाली निकाल दी। तो मैं आज तक उस बात को भूल नहीं पाया। अच्छा, ये जो पुरानी बीती हुई बात कभी आपको याद आए या कभी आप किसी खाली कुएं में झांको और वहाँ आवाज़ निकालो, तो इसको बाज़ गश्त कहते हैं। इसी तौर पे जो एक लफ्ज़ आपने सुना होगा, मकाफ़ात। मकाफ़ात जो बीती हुई चीज़ होती है पलट के आपके आगे आ जाए, उसको मकाफ़ात कहते हैं, मुकाफ़ात अमल भी कहते हैं। किसी राइटर ने एक कहानी लिखी, छोटी सी, राइटर का नाम नहीं इलम, लेकिन दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में इस कहानी को इस्तेमाल किया जाता। इसका ताल्लुक भी पहाड़ों से है। एक बाप अपने बेटे को पहाड़ पे लेके गया और उसको सैर कराने के लिए, तो पहाड़ पे चढ़ना को आसान नहीं होता। ऊपर से वो बच्चा फिसल गया। जब फिसला और नीचे गिर रहा था तो उसके मुंह से निकला, ओह माय गॉड। तो द मोमेंट ही सेड दिस, तो वादी से, पहाड़ों के बीच में से, हर तरफ से ओह माय गॉड की आवाज़ें आने लगी। उसने हैरत से अपने अब्बा को देखा और कहा कि ये क्या। तो जब उसने कहा कि ये क्या, तो वहाँ से फिर आवाज़ें गूंजी। अब उसको बहुत गुस्सा आया कि एक तो मुझे चोट लगी, दूसरा कोई है जो आसपास मेरी नकल उतार रहा है और जो मैं कहता हूँ वो करता है। तो उसने फिर गुस्से से कहा, चुप हो जा। तो आगे से जवाबन आवाज़ आई, चुप हो जा। अब उसको ज़्यादा गुस्सा आया तो उसके बाप ने कहा, मेरे बच्चे 2 मिनट ठहरो। तो फिर उसके बाप ने आवाज़ लगाई, माई सन आई लव यू। वहाँ से वही आवाज़ आई। फिर उसने कहा, मेरे बेटे तू बहुत शानदार बेटा है। पहाड़ों ने उसी जवाब को, उसी आवाज़ को पलटाया। फिर उसने कहा कि बेटा तुमने बहुत अच्छा और शानदार और उम्दा इंसान बनना है। वही आवाज़ आई। तब उसके बाप ने कहा, ये कुदरत का कमाल ये है कि इन पहाड़ों को उसने ज़िंदगी बनाया। ज़िंदगी में हम जो काम करते हैं, जो इन्वेस्ट करते हैं, वही बाज़गश्त हमको सुनाई देती है। अगर हम लोगों से मोहब्बत करें तो जवाबन हमें मोहब्बत मिलती है। अगर हम लोगों के ख़िलाफ़ साजिशें करें तो एंड ऑफ द डे यू सफ़र फ्रॉम ए साजिश। आप किसी न किसी साजिश का निशाना बनते हैं और फिर रोते रहते। इसी तौर पे अगर आपने लोगों को दिल दुखाने के काम करते हैं, बिल्कुल वही होता है। आपने बहुत से लड़के और लड़कियां ऐसे देखे होंगे कि जिनको उनकी माँ ने या बाप ने या बड़े भाई ने या चचा ने या ताया ने, किसी न किसी ने सिखाया होता है कि मेरे बच्चे कुएं की आवाज़ से डरो, क्योंकि कुएं की आवाज़ को नहीं होती, अपने आप नहीं होती, जो आप कहते हो वही पलट के आती है। इसी तौर पे जो लोग पहाड़ों में रहते हैं, लोग कहते हैं कि पहाड़ों पे जो हुस्न है ये पहाड़ों से दूर रहने वालों को बहुत हॉन्ट करता है, अच्छा लगता है। ये आपको कुछ दिन अच्छा लगता है, लेकिन जो वहाँ के रहने वाले हैं वो उसके बिना जी नहीं सकते, रह नहीं सकते। ऐसे जो लोग थर के रहने वाले हैं, अब थर में कोई बंदा, आम बंदा जाना भी ना चाहे कि
تھر میں ریگستان ہے, درخت تک نہیں ہے, نہ کوئی فصل ہے, نہ کوئی اور ایکٹیویٹی ہے, ریت ہے یا کہیں کہیں کو مور نظر آ جاتا ہوگا. تو ایسے میں بھوک اور افلاس ہے. لیکن جو تھری ہے, تھر میں رہنے والا, اس کو تھر سے محبت ہے, چونکہ اس کو وہاں اپنی آباء و اجداد کی آوازیں آتی ہیں. ہم جہاں بھی رہیں, شہر میں رہیں, گاؤں میں رہیں, کسی چھوٹے ادارے میں کام کر رہے ہوں, کسی بڑے ادارے میں کام کر رہے ہوں, اچھا جو لوگ کسی ٹیم میں کام کر رہے ہوں, جب وہ وہاں اچھا بیہیو کرتے ہیں تو دے آر ٹو گڈ, دا پیپل اسٹارٹ لونگ دیم, دا پیپل اسٹارٹ اوبیئنگ دیم, دا پیپل اسٹارٹ کیئرنگ دیم, دے گین اے لاٹ آف تھنگس. یعنی جس کے بارے میں انہوں نے کبھی انویسٹمنٹ نہیں کی ہوتی, یہ انہیں مفت میں, چونکہ یہ بازگشت ہے جو ان کو آس پاس سے آتی ہے. اپنے گھروں میں, اپنے رشتوں میں ہم لین دین کیسے کرتے ہیں, وہی بازگشت ہوتی ہے, وہی پلٹ کے آپ کے بیٹے, بیٹی, بہن, بھائی کو ملتا ہے. ہم نے لوگوں کی کتنی عزت کی ہوتی ہے, کتنی محبت کی ہوتی ہے, کتنا ان کے بارے میں چاہا ہوتا ہے. مجھے یاد ایک دفعہ کچھ ایک فیملی کے ممبر میرے پاس آئے, انہیں سب سے زیادہ جو غصہ تھا اپنے بھتیجے اور بھتیجی پہ تھا. تو ہم نے پوچھا کہ کیا ہے اتنا؟ انہوں نے کہا جی ہم ان کو اتنی محبت کرتے تھے, اپنا سمجھتے تھے, اپنا جانتے تھے, اور انہوں نے آ کے ہمارے بچوں کو اس بات پہ ڈپریس کر دیا کہ تم ایوریج سے ہو, تم نہیں ڈاکٹر بن سکتے, یہ تو ہماری قسمت اچھی تھی ہم بن گئے, ہم تھوڑا بلو ایوریج نہیں تھے, ابو ایوریج تھے. اچھا یہ جملہ کیا کہ وہ چلے گئے, لیکن ان کے بارے میں ساری محبت زیرو پہ چلے گئی, ان کے بارے میں جو تعلق تھا وہ زیرو پہ. ایون وہ اتنا ہرٹ ہوئے کہ وہ ان میں سے کوئی ان کا نام لینا پسند نہیں کرتا تھا, اور گھر میں جب ان کا ذکر ہوتا تھا, جو بازگشت تھی وہ ڈپریشن والی تھی, وہ ان کو یعنی ہرٹ کرنے والی, جس سے وہ انفیکٹ تنگ آ کے میرے پاس آئے تھے. آپ زندگی میں سب کو موقع ملتا ہے, اچھا بھی برا بھی, تو انفیکٹ جب بھی کبھی کچھ برا کرنے لگے سوچیے گا ضرور کہ پہاڑ اگر تو دور ہیں وہاں سے بھی آواز آتی ہے, پر اگر ہم انسانوں کے بیچ میں ہوں تو وہاں بھی آواز آتی ہے. آپ کے منہ سے آ نکلے تو وہاں سے آ آتی ہے, آپ کے منہ سے او مائی گاڈ نکلے, آپ کے منہ سے سبحان اللہ نکلے, آپ کے منہ سے شاندار نکلے, آپ کے منہ سے یو آر گریٹ عمدہ نکلے, آپ کے منہ سے اگلے کو حوصلہ دینے والی بات نکلے, آپ حسد سے بھرے ہوئے جملے بولو, آپ مین ہونے کے جملے بولو, اٹس واٹ ایور یو ڈو, اٹس اے انویسٹمنٹ. یہ وہ ریئل انویسٹمنٹ ہوتی ہے جو زندگی میں ہم کرتے ہو, یہی مکافات عمل بنتا ہے, اور یہی بازگشت بنتی ہے, یہی صدا ہوتی ہے. وہ ملکہ نور جہاں نے کیا خوبصورت, اس نے تو نہیں کہا ہوگا, کسی شاعر نے کہا ہوگا کہ صدا ہوں اپنے پیار کی. تو انسان جو بھی کرتا ہے اسی کی صدا ہوتا ہے. صدا آواز کو کہتے ہیں, بازگشت بھی آواز کو کہتے ہیں, پلٹ. اچھا جی, اب ہیں کچھ بازگشتیں اور صدائیں جو ہمارے ویڈیوز کے بعد آپ کی طرف سے آتی ہیں. ہادیہ جبی نے کہا کہ سر جب دل دکھتا ہے تو آہ نکلتی ہے. اور حفظہ نے کہا کہ سر میری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو کسی مشکل میں نہ ڈالے, آپ ہماری مشکلوں کو کتنی آسانی سے دور کر دیتے ہیں. حفظہ بیٹا بہت شکریہ. اور لبنہ ارم کہتی ہیں کہ سر سب سسرال ایک جیسے نہیں ہوتے, میں نے اپنی بہو سے کبھی اس کی تنخواہ نہیں پوچھی. لبنہ ارم صاحبہ, میرا رب آپ کو باقی لوگوں کے لیے بھی مثال بنائے, آپ اچھے دل والی ہیں, سلامت رہیے. ایچ جبی نے کہا کہ سر بہت مخلص اور سمجھدار ہیں آپ, ایک بہن بن کر آپ نے ہم سب کی تنخواہوں کا مسئلہ حل کر دیا, جزاک اللہ. اور گلیرانہ کے لفظوں میں جو بازگشت سنائی دے رہی ہے وہ کہتی ہیں کہ سر خوش رہیں. وجاہت عالم کہتے ہیں سر پریگننسی کے دوران شوہر نے جو کیا آپ نے سونے میں تولنے جیسے لفظوں سے ہماری رہنمائی کی, بہت شکریہ. مسز احسان الحق نے لکھا کہ اگر شوہر آمدنی صرف 20% گھر دیتا ہو اور باقی اپنے والدین کو دیتا ہو, ضرورتیں پوری نہ ہوتی ہوں تو انسان کیا کرے؟ مسز احسان الحق دو کام ہو سکتے, ایک تو یہ کہ سڑتے رہیں, کڑتے رہیں, جلتے رہیں, اور دوسرا یہ کہ اپنی آمدن بڑھائیے. اور آمدن بڑھانے کے لیے لازمی ہے کہ اپنے میاں کو بیک اپ کیجیے. جو میاں اتنے پیسے کما کے لاتا ہے کہ اس میں 2-3 خاندان پال رہا ہے, اس کے اندر اتنا پوٹینشیل تو ہے, وہ تھوڑی سی محنت اور کرے تو کچھ اور بھی کر سکتا ہے. اسی طور پہ خود آپ سوچئے, آپ نے کچھ نہ کچھ تو پڑھا ہوگا, FA BA MA تو کیا ہوگا نا, تو ذرا اپنی پوٹینشیل کو دیکھیے. اگر آپ ان کی بیوی نہ ہوتے, اپنے گھر میں ہوتے, تو صرف ہانڈی چولہا تو اپنا نہیں جھونکنا تھا, وہاں بھی کچھ نہ کچھ تو کرنا تھا. Now think about yourself. دیکھیں اسی طرح کے حالات کو دیکھ کے
ایسے جب سر پہ آ جاتی ہے تو پھر اس کو نبھانا پڑتا ہے، اس میں سے راستے ڈھونڈنے پڑتے ہیں۔ یورپ میں، امریکہ میں جتنے لوگ میاں بیوی بن کے رہتے ہیں اور ان کے بچے بھی ہوتے ہیں، تو نارملی وہ اب تو حالت یہ ہے کہ گھر کا کرایہ تک شیئر کرتے ہیں، گروسری میں شیئرنگ ہوتی ہے، کوئی مہمان آ جائے تو مصیبت پڑ جاتی ہے، یعنی اگر سگا بھائی بھی ہو اور چند دن کے بعد وہ وہاں رہنا چاہے تو اس سے وہ رینٹ مانگتے ہیں کہ تمہیں اس گھر میں رہنے کا اور تمہیں اس گھر کے کھانے میں، یعنی جو لوگ پاکستان سے جاتے ہیں ان کے لیے بہت دقت ہوتی ہے، وہ اس بات کو نہیں سوچ پاتے، لیکن جب حالات آپ کے سر پہ ہوتے ہیں اور آپ اس کو افورڈ نہیں کر پاتے، گزارا نہیں ہو پاتا، تو پھر کچھ چیزیں ہیں جو مجبوراً حالات کا ستم یا جبر آپ سے وہ کرواتا ہے۔ ایک ہوتا آپ آسانی سے مان جاتے ہو اور آسانی میں سے راستہ ڈھونڈنے لگ جاتے ہو۔ سلامت رہیے، آسانی کی تلاش میں ایفرٹ کرتے رہیے، میرا رب آپ کی زندگیوں کو خوبصورت بنائے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت، السلام علیکم۔